जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। तो आज फिर बेशुमार खबरें हैं, बेशुमार चीज़ें हैं, उसमें कुछ लतीफ़े भी हैं। लेकिन मैं आज फिर जाना चाहता हूं सबसे पहले फ़लस्तीन की तरफ। फ़लस्तीन की जो कश्तियों का एक काफ़िला चला हुआ है, उसके बारे में जो फर्दर अपडेट है। तुनिसिया के करीब उनके ऊपर ड्रोन हमला हुआ। जो मेन शिप जो फ्रंट पे शिप चल रही थी, जा रही थी, उसके ऊपर, ये अल जज़ीरा की खबर है कि मेन जो फ्रंट पे शिप जा रही थी उसके ऊपर ये लोगों को दोबारा बताने के जिन्होंने पहले नहीं सुना या जिनको नहीं पता, कश्तियों को 50 कश्तियों का काफिला है, वो जा रहा है गाजा की तरफ। वो सीज तोड़ना चाह रहा है। वहां पे जो उन्होंने बैरियर लगाए गए, जो बंद किया हुआ इलाका, उसको तोड़ना चाह रहा है। और वहां पे इंसानी जो जिंदगियों को बचाने के लिए जो इमदाद है वो लेके जा रहा है। और इससे पहले इन्होंने ग्राउंड से जो इमदाद आई थी उसको भी फ़लस्तीनियों ने इसराइलियों ने उस पर हमला किया। वहाँ पे कुछ सहाफ़ी भी मारे गए, और वो जो एड आ रही थी, जो इमदाद आ रही थी, उसको भी उन्होंने रोका था। अब इस दफ़ा ये समंदर की तरफ से जा रहे हैं 50 कश्तियाँ, और वो जा रही हैं तुनिसिया के करीब। उनके ऊपर सुनने में आ रहा है कि उनके ऊपर, अल जज़ीरा की रिपोर्ट है कि उनके ऊपर हमला हुआ है, ड्रोन से हमला किया गया, डैमेज हुई हैं कश्तियाँ। उनमें कोई शहादतों की क्या पोजीशन है, लोगों के मरने या नुकसानात की जो पोजीशन अभी वाज़ेह नहीं है। और CBC की न्यूज़ है कि दूसरी कश्ती पे भी हमला हुआ है। तो टोटल जो रिपोर्ट हो रही है वो ये है कि 2 कश्तियां हैं जिन पे हमला। और मैं फिर ये बात करना चाह रहा हूँ कि ये हम इस वक्त से, इस दौर से गुजर रहे हैं जहां पे ये सारा कुछ हो रहा है। यहाँ पे मुसलमानों से सारा कुछ हो रहा है, बड़े बड़े मुमालिक खामोश। अभी अपने कतर में देखा, कल की जो खबरें थी, कल परसों की खबरों में, कि इसराइल ने वहां पे हमला किया। और कतर तो एक बड़ा, मतलब चूचा जा मुल्क है, वो तो हर चीज को सलाम अलैकुम कर रहा है। 400 मिलियन का जहाज भी उन्होंने इनको, अमेरिकन को दिया है, उनके प्रेसिडेंट को। तो ये सूरत हाल है गजा की तरफ से। क्योंकि ये मैं सब समझता हूँ कि अब मुझे उसके ऊपर बात करते रहना चाहिए, चाहे 1 मिनट लूँ या 2 मिनट लूँ। ये बहुत जरूरी है अब तक ये बात पहुंचने की, हम किन हालात से गुजर रहे हैं। फिर नेपाल की सूरत हाल आपके सामने है। नेपाल में से जो खबरें आ रही हैं, अब उनके बच्चों की भी चीज़ें जो एक्सपोज हो रही हैं, जो नेपाल की खबरें हैं, वो ये बताती हैं कि ये सारा का सारा लीडरलेस है। इनके सर पे कोई लीडर नहीं था। तो उनमें से कोई नौजवान एक निकल के आया, सुनने में जो आ रहा है, पर वो एक अलग कहानी है। अगली जो मेरी तवज्जो जिस चीज़ ने खींची है वो है मिशन नूर। ये आई एम वेरी मच फोकस ऑन दिस का। ये मेरे ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। मुझे लगता है कि ये एक ऐसा इनिशिएटिव है अहमद अली खान का, कनाडा से, कि जिसके ऊपर हमें, पूरी कौम को इसके ऊपर तवज्जो देने की जरूरत है। ये वो इक़दाम है, हिस्टोरिक इक़दाम है। जब तमाम तरफ से आपकी बिल्कुल इमदाद ख़त्म हो जाती है, तो दुनियावी लिहाज से होती है तो हमेशा अल्लाह की तरफ से है, लेकिन दुनियावी लिहाज से जब आपके पास सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं तो आप खुदावंद करीम की तरफ देखना शुरू कर देते हैं। तो हमें है हुक्म अज़ां के जो टाइटल है मिशन नूर का। और मिशन नूर का क्यों किया गया ये नाम? ये जब नाम तख्लीक हो रहा था तो लकीली मैं वहां पे मौजूद था जब ये नाम लिए मिशन नूर रखा गया। तो मिशन नूर के जो एक नाम अहमद अली खान साहब ने दिया था, फिर एक दूसरी शख्सियत है, मैं उसका जानबूझ के यहाँ पे नाम नहीं लेना चाह रहा, फिर किसी वक्त के लिए रख देते हैं। तो उन्होंने, एक दूसरी शख्सियत ने, बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत, आप सारे जानते हैं उनको, उन्होंने कहा जी कि इसका नाम मिशन नूर होना चाहिए। तो फिर अहमद अली खान ने वो चीज़ वहाँ पे डिस्कस की, तो वो इसका नाम मिशन नूर रखा गया। बड़ा ही इंपॉर्टेंट नाम है। अल्लाह ताला एक नूर है। ये अल्लाह ताला को रिजेंबलेंस है इसके साथ। इसके लिए आपका उठना खड़ा होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। ये आपके ईमान के लिए बड़ा ज़रूरी है। और शयातीन की जो हमारे ऊपर साए हैं, जो हमारी हुकूमत, हुक्मरानों के चक्कर में शयातीन हमारे ऊपर जो बरजमान है, इनको दूर करने के लिए ये एक बेहतरीन इनिशिएटिव है। इसमें हम सब ने हिस्सा लेना। उस दिन रात 8-9 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 20 सितंबर का हम तमाम ने अज़ानें देनी। एक तो ये बात होगी सर। अच्छा सर, फिर एक और चीज मेरे सामने आई है, वो फिर भी थोड़ा सा हल्का फुल्का। और ये देखो, मरियम भी ना जी भी शायद खुदा दी कसम, इन्हों तो मैं समझ नहीं आ रही की कहना है, सलाम करना की करना। यानी सड़कें बन रही हैं, रोड बन रही है, वहां पे भी पोस्टर लगा हुआ है, सड़क पे काम हो रहा है, मरीन फोटो लगी है। अब मुझे बताएं, आप मुझे अपने ईमानदारी से बताएं नीचे कमेंट्स में प्लीज। ये जो मेरी बात सुने जरूर लिखे आपने, आप क्या समझते हैं मरीम के बारे में। सिर्फ एक फिक्रा लिख दें, 2 फिक्रे लिख दें, मैं इससे ज्यादा नहीं कहना चाहता। ये प्लीज जरूर लिखें। दूसरा ये कि पुलिस वाले भी अब सैलाब ज़दगान की टिकटॉक्स बना रहे हैं। थैला एक रखा हुआ है और बार बार साहब को आते हैं, कहते हैं फड़ के फोटो खिचा ला, फड़ के फोटो खिचा ला, तो बाद तुम देंगे आटा, पहले फोटो खिचा लो। ये सूरत हाल है जी, थैलों के साथ ये सूरत हाल बनी हुई है। और ये पाकिस्तान में सारे सिलसिले सलासिल चलते जा रहे हैं। अच्छा, एक जो चीज़ जो है ना बड़ी हो रही है इस वक्त, अली मीन गंडापुर साहब, सर उनका जो है ना अभी कल परसों पता लगा जी उनका पासपोर्ट गायब है। पासपोर्ट जो है ना हुकूमत नहीं दे रही।
اور جو حکومت ان کو پاسپورٹ نہیں دے رہی، محسن نقوی صاحب ان کو یہ جس احترام سے، جس متانت سے، جس خوبصورتی سے جو ان کے چہرے پہ لالیاں آ جاتی ہیں ان کو ملتے ہوئے، خدا کی پناہ، یہ وہ بندہ قاتل ہے پاکستان کی عوام کا، پی ٹی آئی کے لوگوں کا قاتل ہے یہ شخص جس کا نام محسن نقوی ہے. انہوں پہ جنرلی میں کہنا پوچھو ہی کچھ نہ اینیاں تو لالیاں چڑھ جاندیاں جیسے علی مین صاحب دے. اب انہوں نے علی مین صاحب نے کہا جی 37 سال کے بعد، 37 سال سنیا جائے غور نہ، 37 سال کے بعد اصلاحات ہوئی ہیں کے پی کے میں. یہ آج کی خبر ہے جی. یعنی پچھلے 2 ادوار جو ہیں کے پی کے میں پی ٹی آئی نے ضائع کیے تھے، وہ 37 سال بعد اصلاحات کر رہے ہیں یہ لوگ. اور حال یہ ہے کہ جی میرے پاس پاسپورٹ کوئی نہیں ہے، میں ادھر نہیں جا سکتا، جڑے کام کمانڈو نہیں کرتے پہاڑیاں چڑھنے والا یہ بندہ کر جاتا ہے. یعنی یہ یار حد ہے. علیم صاحب سلام ہے صاحب تمہیں. سر قوم اتنی بیوقوف نہیں جتنا آپ نے اس کو سمجھا ہوا، اتنی بیوقوف نہیں جتنا آپ نے اس کو سمجھا ہوا. اچھا میں نا ایک بات اور کروں، تھوڑا سا نا اس کو رکھو سارا پچھلے ویٹ کر سائڈ پہ. ایک بات اور میں بڑی امپورٹنٹ کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ ہمارے نا مجھے سوچتا تھا کہ پاکستان میں کیا پرابلم ہے. مجھے 2-3 دنوں میں سمجھ لگنی شروع ہوگی پاکستان میں کیا پرابلم ہے، لوگوں کے ساتھ کیا مسئلے مسائل رہتے ہیں، خاص طور پہ تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ کیا مسئلے مسائل. آپ یقین کریں میری بات کا کہ عمران خان کے طفیل جو بندہ اتنے بونے ہیں، یہ سارے عمران خان کے طفیل ہی ہیں، سارے کے سارے عمران خان کے طفیل ہیں، بشمول میرے. میں تو خیر ایڈمٹ کرتا ہوں نا کہ میں تو عمران خان کے طفیل ہوں، اور مجھے بھی کہنے لگ پڑتے ہیں کہ بھائی جان آپ کو ہم نے یہ سکھایا، آپ کو ہم نے وہ سکھایا. میں حیران ہوتا ہوں کبھی کبھی سن کے کہ اب کیا بندہ ان کو کہے کہ بھائی جان آپ کی اوقات ہی کوئی نہیں ہے. یعنی آپ ایک 60 سال کے بندے کو کیسے سکھا سکتے ہیں؟ مجھے ایک بات بتائیں. جرا پکا پیڈا ہو جائے تھی کی سکھاؤ گے، کدھر تھی انہوں سمجھاؤ گے کی کرے گا وہ؟ ایسے توفیلیاں ہیں. یہ ہے وہ وجہ، یہ سارے کے سارے عمران خان کو بیچ رہے ہیں. پی ٹی آئی کے سارے قیادت، چاہے وہ بیرون ملک بیٹھی ہے چاہے وہ اندرون ملک بیٹھے، یہ عمران خان ان کا روزی روٹی ہے. یہ امبیسیوں سے بھی ان کے تعلقات ہیں. پھر یہ اچھا ایک اور نیا ڈرامہ ہے ان لوگوں کا، یہ پی ٹی آئی کے جتنے بھی باہر بیٹھے ہیں اور پاکستان میں بیٹھے ہیں اور اندر بیٹھے ہیں، ایک اور ڈرامہ ہے جو بڑے عرصے سے میں سنتا آ رہا ہوں اور میں اکثر سنتا تھا. اور اس میں میرے ایک بڑے محسن ہیں، میں ان کا بڑا احسان مند ہوں، پی ٹی آئی یو کے فہیم ملک صاحب مجھے کہنے لگے کہ تم بڑا کرٹیسائز کرتے ہیں، تم بہت ذرا بولتے ہو، تم آ جاؤ ذرا پارٹی کے اندر تو آ کے دیکھو. تو پھر میں نے اندر پارٹی جوائن کر کے پارٹی کا اندر جا کے میں نے دیکھا. بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں، یہ سارے کے سارے جتنے بھی ہیں وہ بڑے محسن ہیں. وہ مجھے انہوں نے راستہ دکھایا کہ یار یہ طریقے ان کی، میں بڑا احسان مند ہوں کہ ان کی وجہ سے مجھے بہت کچھ سیکھنے کا اور دیکھنے کا موقع ملا. ایز اے انسان یا ایز اے پروفیشنل نہیں، جو میں اپنا کام کرتا ہوں بزنس کرتا ہوں اس میں نہیں مجھے موقع ملا، لیکن مجھے لوگوں کو آبزرو کرنے کا مجھے بہت سارا کا موقع ملا. اور میں حیران ہو گیا ہوں، اتنے کم ظرف لوگ ہیں یہاں پہ، اوپر سے لے کے نیچے تک، چاہے وہ بیرون ملک ہے چاہے وہ اندرون ملک ہے، وہ عمران خان کو بیچ کے کھا رہے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں آپ کہ اگر آپ کی بہن کے اوپر انڈے پڑیں آپ کیا کریں گے؟ آپ کا باپ جیل میں ہو تو آپ کیا کریں گے؟ آپ انتظار کریں گے ابا جی میں دسن گے جی کہ پلیز میرے واسطے کوئی مہم چلاؤ یا میرے واسطے ضمانت کا کوئی بندوبست کرو؟ اور غیرت مند باپ جس نے بچے پال پوس کے بڑے کیے وہ کرے گا؟ یہ ان کی مینٹیلٹی ہے، یہ ان کی سوچیں ہیں. کوئی بندہ بھی پوری کی پوری پی ٹی آئی کی قیادت میں اندرون ملک اور بیرون ملک سارے کے سارے اپنے شولڈر پہ کوئی بات لینے کو تیار نہیں ہے، کوئی بات ذمہ داری اٹھانے کو تیار ہی نہیں. ایک بندہ اٹھاتا ہے، جو بندہ اٹھاتا ہے، جو بندہ تیاری کرتا ہے، جو بندہ آگے انیشیٹو لیتا ہے، اس کی ٹنگ کھینچتے ہیں. بھائی تم نے فلاں جگہ نہیں جانا، تم نے فلاں چیز نہیں کرنی. آپ یقین کریں کہ میں چونکہ یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ عوام کے آپ تک نہیں پہنچنی چاہیے، لیکن مجھے آپ کو نظر آ رہا ہے، میں نے کیا بتانا آپ کو، آپ پوری قوم کو نظر آ رہا ہے، پوری عوام کو نظر آ رہا ہے، کسی کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تمام کے تمام اپنے گریبانوں میں جھانک کے دیکھیں گے آپ کھڑے کہ آپ کی اوقات کتنی ہیں. 2 کوٹھی کے آپ لوگ ہیں. عمران خان کا نام کی وجہ سے آپ لوگوں کی کوئی عزت ہے، آپ کو کوئی بندے جانتے ہیں اور آپ کو احساس نہیں ہے. مجھے کون جانتا تھا؟ نظر باز کو کوئی نہیں جانتا بندہ. نظر باز کی آنے کی اوقات نہیں اگر عمران خان نکال دیا جائے بیچ میں سے. میں کچھ بھی نہیں ہوں. آپ اگر مجھے سن رہے ہیں، اگر آپ مجھے اپریشیٹ کر رہے ہیں، اگر آپ میری بات کو سمجھ رہے ہیں تو وہ صرف اس لیے سمجھ رہے ہیں میں عمران خان کی بات کر رہا ہوں. جس دن میں عمران خان کو چھوڑ کے نواز میرے جتیاں پہن لگ جانی تو سیدیاں مینوں وچوں نکل کے آن گیا تو لانتے سپیڈ سے آئیں گے کہ میرا برا حال ہو جائے گا. اتنے چھوٹے لوگ ہیں کہ میں خدا کی پناہ. اور یہ وہ لوگ ہیں جس کی وجہ سے عمران خان باہر نہیں آ رہا. یہ وہ لوگ ہیں پی ٹی آئی کے اندرونی اور بیرونی، یہ وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے آج عمران خان اندر ہے. جو ہر بندہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں پتہ نہیں کیا لیڈر ہوں.
پتہ نہیں میں کیا چیز ہوں اور میں اپنی اور تم جانتا کون ہو تم لوگوں کو؟ یہ قوم ہے، یہ عوام ہے، یہ سنکرنائزیشن عوام اور عمران خان، یہ بیچ میں کچھ نہیں ہے، یہ نکالنے اپنے دماغوں سے کوئی لیڈر نام کی چیز ہے۔ ابھی ہم انشاءاللہ تعالی 21 تاریخ کو ایک پروٹیسٹ ہو رہا ہے کوپ، اس کا الگ سے ذکر میں یہ ویلاگ میں اس کا میں نہیں کرنے سے اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ویلاگ میں اتنا کہوں گا کہ جو بھی پروٹیسٹ ہو اس میں پلیز شرکت کریں اور ایک دوسرے کو سپورٹ کریں۔ 21 تاریخ کو کوپس کے پلیٹ فارم سے لندن میں ایمبیسی کے سامنے ایک پروٹیسٹ کی جو کال ہے اس میں آپ ضرور شریک ہوئیے گا۔ بعد میں لمبی ہو جائے گی، میں سارا کچھ رکھ کے دماغ میں کہیں چلا گیا میں، کیونکہ یہ مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے ان لوگوں سے، دکھ ہوتا ہے ان لوگوں کو دیکھ کے کہ کس قسم کے لوگ ہیں یہ جو ہے عمران خان کو پتہ نہیں کیا بیچ کے کھا رہے ہیں عمران خان کو، اور پھر بتاتے جی پارٹی کے معاملات میں آپ نے بولنا نہیں ہے، کمپرومائز رہنا۔ جب عمران خان کہہ رہا ہے کہ میرا مجرم کون ہے، عمران خان آپ کو بتا رہا ہے میرا مجرم کون ہے، تو پھر آپ کو نام لینے میں کیا تکلیف ہے؟ کیا پارٹی ڈسپلن ہے؟ یہ وہ پارٹی ڈسپلن ہے جو بریسٹر گوہر لے کے چل رہا ہے، یہ وہ پارٹی ڈسپلن ہے جو علی مین گنڈا پور لے کے چل رہا ہے۔ پارٹی عمران خان تھی، عمران خان ہے اور عمران خان ہی رہے گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔